یاد رکھے طالب علم حافظ صدیق معاویہ کو کہ وہ تشریف لائیں اور آپ حضرات کے سامنے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کرے۔ تشریف لا رہے ہیں حافظ صدیق معاویہ۔ تمام احباب ذوق و شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ درود پاک کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جو شعر آپ کو اچھا لگے، دل پر لگے، سمجھ آ جائے تو باواز بلند ماشاء اللہ سبحان اللہ کی صدائیں لگانی ہے۔ سب باواز بلند کہیں سبحان اللہ، یہ زندوں کا مجمع ہے۔ باواز بلند کہیں سبحان اللہ، اس مسجد کے در و دیوار گونجنے چاہیے۔ اور باواز بلند کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ پہ نہ میرا خرچہ نہ آپ کا خرچہ بلکہ مفت میں جنت کا چرچا ہے۔ اور باواز بلند کہیں سبحان اللہ۔ گھر وقت آ پڑا ہے، مایوس کیوں کھڑا ہے؟ گھر وقت آ پڑا ہے، مایوس کیوں کھڑا ہے؟ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ نہیں، جن کے یہاں عقیدہ ہے وہ بھی کہہ لو اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ مانا کہ ظلمتوں کے ہر سمت ہیں بسیرے، مانا کہ ظلمتوں کے ہر سمت ہیں بسیرے، لیکن کبھی تو ہوں گے انصاف کے سویرے۔ مہکے گے غنچ گل پھل، گائے گی کوئی بلبل، حالات کی صدا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ دل کی بڑی دل اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ سنگلا خوادیوں میں وہ دیکھ کر نظر ہے، سنگلا خوادیوں میں وہ دیکھ کر نظر ہے، چھری تلے بسر ہے، ایک خواب کا اثر ہے۔ چھری نہیں چلی کیوں، گردن نہیں کٹی کیوں، کس کا حکم چلا ہے؟ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ یہ